इसी तरह नए नए वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें ताकि दीवानों। लेकिन आज मुसलमान मस्जिद की अहमियत नहीं जानता, बल्कि लोग अपने घरों का कचरा ला करके मस्जिद के आंगन में डालते हैं। अजान से पहले मस्जिद के जीने पे बैठेंगे और जब अजान का वक्त आएगा तो बोलेंगे चलो अब अजान होगी, लोग नमाज के लिए आएंगे। कुछ इतने बेगैरत हैं कि इस्तिंजा लगती है तो अजान के वक्त बाद भी जो है नमाज से पहले इस्तिंजा करने के लिए मस्जिद के तारत खाने को इस्तेमाल करेंगे और पेशाब करने के बाद बेगैरती के साथ बिल्कुल धड़ल्ले से सीना तान करके निकल जाएंगे। जो मस्जिद में जा रहे हो मस्जिद में जाएंगे और ये बाहर निकलेंगे। मस्जिद का ताहरत खाना सिर्फ नमाजियों के लिए है, बेनमाजी उसको इस्तेमाल नहीं कर सकता। मस्जिद की हुर्मत ये है कि जो झाड़ू मस्जिद के लिए वक्फ कर दी गई। देखो मस्जिद की हुर्मत क्या है, जो झाड़ू मस्जिद के लिए वक्फ कर दी गई वो झाड़ू आंगन के लिए इस्तेमाल नहीं की जा सकती। मस्जिद की हुर्मत ये है, जो चिराग मस्जिद के लिए वक्फ कर दिया गया वो चिराग किसी और के घर में रोशन नहीं किया जा सकता। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, मस्जिद की हुर्मत यह है कि अगर मस्जिद में कोई चीज गुम हो जाए तो उसको ढूंढना वावेला करना जायज नहीं है। यानी अगर किसी की चप्पल गुम हो जाए तो आप इस तरीके से ढूंढे कि मेरी चप्पल मेरी चप्पल मेरी चप्पल। अल्लाह के रसूल ने ऐसे लोगों पे लानत फरमाई और हुजूर ने दुआ की, जो मस्जिद में गुमशुदा चीज को तलाश करे अल्लाह उसकी चीज उसको कभी ना मिलाए। अल्लाह उसको उसकी चीज कभी ना मिलाए। क्यों? अगर आप किसी के घर गए, घर जाने के बाद आपका मोबाइल गुम हो गया, तो अगर आप घर के अंदर मोबाइल ढूंढेंगे तो शर्मिंदगी किसको होगी? किसको होगी? घर वाले को होगी कि मेरे घर में उसका मोबाइल गुम हो गया। अल्लाह अकबर। मस्जिद की हुर्मत और अजमत यह है, अगर अल्लाह के घर में कोई चीज गुम हो जाए तो उसको ढूंढने की इजाजत नहीं दी गई। आसपास देख लें, जहां रखी थी देख लें, खामोशी से नहीं मिलती है चुपचाप चले जाएं, ढूंढने की जरूरत नहीं। अगर ढूंढोगे तो रसूल पाक वावेला करोगे, मस्जिद बदनाम होगी, मस्जिद की अजमत बदनाम होगी, मस्जिद की हुर्मत पे लोग धब्बा लगाने की कोशिश करेंगे। तो अल्लाह के रसूल फरमाते हैं मस्जिद में चीजों को ढूंढने के वावेला करने वालों पर अल्लाह की लानत हो, रसूल और फरिश्तों की लानत हो। और इरशाद फरमाया कि जो मस्जिदों के अंदर गुमशुदा चीजों को ढूंढे अल्लाह उनकी वो चीज उनको कभी ना मिलाए। लेकिन अगर कोई बंदा मस्जिद में कोई चीज गुम हो गई, जहां रखी थी वहां चुपके से देख लिया, नहीं मिली तो खामोशी से निकल गया, अल्लाह उससे बेहतर चीज उसको अता फरमाएगा। ये मस्जिद की हुर्मत है, मस्जिद का हक है ये। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, मस्जिद को हमने समझा क्या? अगर किसी के घर में बरकत नहीं होती हो और बेबरकती हो, घर के अंदर बरकतों का नुज़ूल बंद हो गया हो, उसको चाहिए जब मस्जिद झाड़ी जाती है, साफ की जाती है, तो उसका जो कचरा है मस्जिद के कचरे को बाहर इस तरह रोड पे फेंकने की इजाजत नहीं दी गई है, बल्कि उसके लिए हुक्म यह है या तो उसको ऐसी जगह डालें जहां किसी का पैर ना पड़े। बताएं जब मस्जिद के कचरे की ये शान है तो मस्जिद के मिंबर की शान क्या होगी, मस्जिद के मेहराब की शान क्या होगी, मस्जिद की मीनार की शान क्या होगी। तो फरमाया गया कि अगर किसी के घर में बेबरकती होती हो और रहमतों का नुज़ूल ना होता हो, वो मस्जिद का कचरा अपने घर में ले जाए और ले जा करके किसी अच्छी जगह पे रख दे। मस्जिद के कचरे की बरकत से अल्लाह रहमतों का नुज़ूल फरमाएगा। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, लेकिन ये मस्जिद की अजमत और बुजुर्गी की बरकतें सिर्फ उसको मिलेगी जो मस्जिद की ताजीम करेगा। लेकिन आजकल लोग मस्जिद के पास लड़ने झगड़े, गालियां दे, गलोच करें, जोर जोर से टेप बजाएं, जोर जोर से गाने बजाएं, जोर जोर से ढोल ताशे बजाएं, और उसके बाद अगर जिम्मेदारान मना करें तो लोग लड़ने के लिए तैयार हो जाएं। क्यों? हमारा जी नहीं है मस्जिद के बाजू में रह करके हम कोई कसूर कर रहे हैं, कोई जुल्म कर रहे हैं? मुसलमानों, यूं ही गाना बजाना इस्लाम में हराम है।
اسلام نے گانے بجانے کی اجازت تو نہیں دی ہے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو دنیا میں گاتے بجاتے ہوں گے قیامت کے دن وہ اس حالت میں اٹھیں گے کہ ان کے چہرے یا تو سور کی طرح ہوں گے یا تو ان کے چہرے بندر کی طرح ہوں گے۔ میرے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، اپنا مذہب گانے بجانے کا مذہب نہیں ہے، اپنا مذہب جو ہے وہ معاذ اللہ ناچ گانوں کا مذہب نہیں ہے۔ اور پھر حیرت کی بات یہ ہے، شادیوں کے موقع پر مسجد کے آنگن میں لوگ منڈپ ڈالتے ہیں اور ڈی جے لگا کر کے ناچتے ہیں، اور عقیدہ کیا ہے؟ مسجد کا دروازہ تو بند ہے، ابھی نماز کا ٹائم نہیں ہے، جب نماز کا ٹائم ہوگا تب ادب کریں گے۔ یاد رکھیں، جیسے نماز کے وقت میں مسجد کا احترام فرض ہے، ویسے نماز کے بعد بھی مسجد کا احترام۔ یہ جو مسجد ہے اس کے آس پاس تاش کے پتے کھیلنے کی چیز نہیں ہے، اس کے آس پاس گانے بجانے کا وقت نہیں ہے۔ مسجد میں نماز ہو رہی ہو تو بھی اس کا ادب لازم ہے، اور مسجد میں تالا لگا ہوا ہے تو بھی اس کا ادب لازم ہے۔ کیوں؟ ایسا ہے کہ جب نماز ہوتی ہے تو یہ مسجد رہتی ہے، اور جب نماز نہیں ہوتی تو پھر یہ کچھ اور بن جاتی ہے، غیر مسجد ہو جاتی ہے۔ نہیں، بلکہ آپ کو پتا ہونا چاہیے جس وقت انسان نماز پڑھتے ہیں اس وقت تو آپ ادب کرتے ہیں، لیکن جب انسان نماز نہیں پڑھتے مسجدیں خالی ہوتی ہے تو اس وقت اللہ کے فرشتے عبادت کرتے ہیں، اس وقت اللہ کے فرشتے مصروف عبادت رہتے ہیں۔ بہت سارے لوگ اسی ڈر کے مارے مسجد کے بازو میں رہنا پسند نہیں کرتے، ڈرتے ہیں کہ بھئی مسجد کے بازو میں رہیں گے تو زور سے ٹیپ نہیں بجا سکیں گے، شادی ہوں گی تو ڈی جے بجا کر ناچ نہیں سکیں گے، گانے نہیں گا سکیں گے، اور یہ نہیں کر سکیں گے اور وہ نہیں کر سکیں گے۔ یاد رکھنا، جو لوگ مسجد کے پڑوس میں رہتے ہیں قیامت کے دن اگر انہوں نے مسجد کا حق ادا کیا ہوگا تو مسجد ان لوگوں کی سفارش کرے گی، اللہ یہ میرا پڑوسی تھا تو دنیا میں میرا پڑوسی تھا تو جنت میں بھی میرا پڑوسی بننا چاہیے۔ اللہ فرمائے گا جا میں تیری سفارش کو قبول کرتا ہوں اور جنت میں بھی میں اس کو تیرا پڑوسی بناؤں گا۔ میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، مگر کون لوگ؟ جو لوگ مسجد کا احترام کرتے ہیں، مسجد کا ادب کرتے ہیں۔ ورنہ عام طور پہ آپ کے محلے میں ایسا نہیں ہوتا ہوگا، لیکن میں دوسرے محلے کی بات بتا رہا ہوں۔ اب آپ کے یہاں میں آتا جاتا بھی نہیں ہوں زیادہ، تو مجھے نہیں پتا ہے کہ یہاں کیا کیا ہوتا ہے۔ لوگ کیا کرتے ہیں، اپنی بکری لا کر کے باندھ دیں گے مسجد کے کھوٹے سے، اپنی بھینس لا کے باندھ دیں گے مسجد کے کھوٹے سے۔ اب وہ پیشاب کر رہی ہے، پاخانہ کر رہی ہے، گندگی کر رہی ہے، اور صفائی کون کرے گا؟ بانگی کرے گا صفائی۔ مسلمان، مالے گاؤں کے مسلمان اس قدر بے غیرتی کے ساتھ مؤذن کو پکارتے ہیں، کرے بنگیا، کبے بنگیا، اس طریقے سے بولتے ہیں۔ کوئی بولتا ہے بانگی، یہ حال ہے۔ لیکن جس کو تو بنگیا اور بانگی بولتے ہو اس کا مرتبہ کیا ہے اللہ کی بارگاہ میں تمہیں پتا ہے؟ وہ نائب بلال حبشی ہے، وہ نائب بلال حبشی ہے۔ اور کل قیامت کے دن جب لوگ نفسی نفسی کریں گے اور لوگ پیدل چلیں گے قیامت کے دن، اس وقت جس کو تم بنگیا کہتے تھے حقارت سے، وہ مؤذن اونٹنی پر بیٹھ کر اذان دیتے ہوئے قیامت کے دن آئیں گے اور ان کی گردنیں فخر سے اونچی ہو جائے گی۔ لوگ کہیں گے یہ کون ہیں؟ سب نفسی نفسی کہتے ہیں اور یہ اذان دیتے ہوئے آ رہے ہیں۔ تو اس وقت لوگ کہیں گے نہیں دیکھتے، آگے آگے بلال ہے اور پیچھے پیچھے مسجد کے مؤذن ہیں جو اللہ کی رضا کے لیے اذان دیا کرتے تھے۔ طہارت کے ڈھیلے مؤذن دھوئے، بیت الخلا مؤذن دھوئے، مسجد کی صفائی مؤذن کرے، پھر بھی تھوڑا سا تنکا رہ جائے تو میری قوم کہے بانگی کو پھکٹ کے پیسے دیتے ہیں، بہت زیادہ چڑھ گیا ہے، صحیح سے صفائی نہیں کرتا، یہ سب چٹائی پہ دھول ہے۔ جمعہ کے دن 2 رکعت پڑھنے کے لیے آتے ہیں اور امام اور مؤذن پہ ظلم ڈھاتے ہیں۔ امام کی 50 برائیاں، مؤذن کی 150 برائیاں، لیکن اپنی برائی کسی کو نظر نہیں آتی۔ 5 منٹ بیان زیادہ ہو گیا تو پورے ہفتے بھر اس پہ زگ زگ چلتی ہے۔ ایک دن امام فجر میں نہیں آیا تو پورے ہفتے بھر اس پہ ڈسکس ہوتی ہے۔ امام کو فجر میں آنا چاہیے، میں امام کی جھوٹی وکالت نہیں کر رہا ہوں، فجر میں امام کو کیا ساری دنیا کو آنا چاہیے؟ ساری دنیا، لیکن کچھ بشری تقاضے کے تحت اگر کبھی نہیں آ سکا تو یہ تو نہیں کہ پورا محلہ جب اس میں لگ جائے تو 5 منٹ تقریر زیادہ ہو جائے تو لوگ اس پہ گفتگو کرنے لگے۔ سوچو یہ مسجد، مؤذن اور امام کون لوگ؟ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قیامت کے دن اللہ مسجد کو سواری بنائے گا اور امام کے ہاتھ میں اس کی لگام ہوگی اور مؤذن اس کو ہانکے گا
اور جتنے مسجد کا حق ادا کرنے والے مصلی ہے سب کو اس کے اندر بٹھایا جائے گا، اور وہ اس شان کے ساتھ قیامت کے دن آئیں گے۔ یہ دوسری حدیث پاک ہے۔